إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال جل وعلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ويقول أيضا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة ف
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وعن ثوبان رضي الله عنه قال قال عليه الصلاة والسلام يوشك أن تتداعى الأمم عليكم كما تداعى الآكلة على قصعتها. قلنا أمن قلة منا يومئذ يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا بل أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل تنزع المهابة من قلوب عدوكم ويجعل في قلوبكم الوهن. قالوا وما الوهن يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال حب الحياة وكراهية الموت. وفي رواية حب الدنيا وكراهية الموت. رواه احمد وغيره. محترم حاضرین جمعہ، دینی ملی بھائیو، بزرگو، دوستو، مسلم ماؤں اور بہنوں، سب سے پہلے ہر قسم کی تعریف، توصیف، بڑائی، بزرگی، کبریائی، عظمت و جلال، حمد و ثنا، شکر و سپاس ہوں اللہ وحدہ لا شریک، خالق کائنات، مالک ارض و سماوات کے لیے کہ آسمان و زمین اور ان کے درمیان کوئی چیز اس کی قدرت و مملکت سے خالی نہیں ہے. بعد ازاں انگنت درود و سلام ہوں تمام انبیاء کرام کے لیے، بالخصوص محمد عربی، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تحمید و تسلیم اور حمد و صلات کے بعد، کیا کبھی ہم نے اس پر غور کیا ہے کہ اس عالم رنگ و بو میں، اس دنیا میں کون سی وہ چیز ہے جس میں کسی بھی انسان کا، کسی بھی مذہب کے ماننے والے کا کوئی اختلاف نہیں ہے، جو ایک اٹل حقیقت ہے، قدیم انسانوں نے بھی جس کی حقانیت کو قبول کیا ہے اور جدید دور میں زندگی گزارنے والے لوگوں نے بھی، جن کا ٹیکنالوجی سے، ماڈرنزم سے گہرا ربط ہے، انہوں نے بھی اس حقیقت کو قبول کیا ہے. اور آج تک کسی کے اندر یہ جرأت و جسارت نہیں ہوئی کہ اس حقیقت کا انکار کر دے. وہ کیا ہے؟ ہم اور آپ جانتے ہیں، ہماری روح اور جسم کا تعلق ٹوٹنا ہے، جسے ہم موت سے تعبیر کرتے ہیں. موت میں کسی کو دو رائے نہیں ہے، کسی کا کوئی اختلاف نہیں ہے، کسی کو کوئی ڈاؤٹ، کسی کو کوئی شک نہیں ہے. موت ایک ایسی اٹل حقیقت ہے. آسمان اور زمین نے اور روئے زمین پر رہنے والے انسانوں نے اس کا اچھی طرح تجربہ کیا ہے کہ موت سے کسی کو رستگاری نہیں ہے، موت سے کسی کو بھی چھٹکارا نہیں ہے. اس کی ہزاروں مثالیں اللہ رب العالمین نے اس روح زمین پر بنا رکھی ہے. جب اتنی اٹل حقیقت ہے جس میں کوئی اختلاف نہیں، جس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں، کیا ہمیں اس اٹل حقیقت کے لیے اتنا ہی زیادہ تیار ہونے کی ضرورت نہیں ہے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اکثرو اکثرو ذکر حازم اللذات الموت. لذتوں کو کاٹ کر رکھ دینے والی چیز موت کو زیادہ سے زیادہ یاد کرو. عبداللہ ابن عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ ایک آدمی نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا من اکیس الناس ومن احزمہم، لوگوں میں سب سے چالاک کون ہے؟ ہم چالے بہت سے جتن کرتے ہیں، کئی انسانوں کو ان کی کارکردگیوں پر چالاکی کا نام دیتے ہیں، لیکن شریعت محمدیہ میں چالاک وہ ہے جو اپنی زندگی سے زیادہ اپنی موت کو یاد رکھے، جو کل کی تیاری کرے، جس کی نظر رزلٹ پر ہو. ایک کالج ہے، یونیورسٹی ہے، اسکول ہے، مدرسہ ہے،
کامیاب طالب علم وہ ہے جس کی نظر اپنے آخری اور فائنل رزلٹ پر ہو. وہ چالاک ہے, وہ سمجھتا ہے کہ میں یہاں کیوں آیا ہوں اور یہ ساری کارکردگی کیوں ہو رہی ہے. میری اس پوری پڑھائی اور میری تمام تر ایکٹیویٹیز, ان کا کیا مطلب ہے اور ان کا کیا مقصد ہے. جس کی نظر اپنے رزلٹ پر ہوگی وہ کبھی فیل نہیں ہوگا. چالاک وہ ہے جو اپنے آج کو نہیں اپنے کل کو یاد رکھے, یعنی اپنی زندگی کو نہیں اپنی موت کو یاد رکھے. اور جو موت کو یاد نہیں رکھتا اس کا صاف مطلب ہے کہ وہ چالاک نہیں ہے. موت سے متعلق ایک دوسری حقیقت یہ ہے کہ موت وہ اللہ رب العالمین کا پیغام ہے کہ جس کی خبر کسی بھی انسان کو نہیں ہے کہ وہ کب اور کہاں مرے گا. جن چیزوں کے بارے میں لوگوں کو علم ہے, اگر ان میں ناکامی کے کچھ امکانات ہوں, ناکامی کے کچھ مواقع اور گنجائشیں ہوں, تو وہاں پر وہ بڑی محنت سے تیاری میں لگ جاتے ہیں. لیکن موت کا تو کوئی بھی وقت متعین نہیں ہے. موت کب آئے گی اور کہاں پر آئے گی, تو ظاہر ہے ایسے میں بندے کو کس قدر اپنی موت کے لیے تیار ہونا چاہیے. ہم میں اور ہمارے اسلاف میں جو سب سے بڑا فرق ہے نظریات کا, وہ یہ ہے کہ وہ اپنی موت کو بالکل قریب دیکھتے تھے, ہم اپنی زندگی کو قریب دیکھتے ہیں. آج کی ساری رسوائی, ساری پریشانیوں کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہ اپنے ہر معاملے میں اپنی موت کو یاد کرتے تھے, اور ہم ہر معاملے میں اپنی زندگی کو ترجیح دیتے ہیں. ایک روایت مسند احمد کے حوالے سے میں نے آپ کی گوشی گزار کی, فرمان ہے حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ محمد عربی, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کتنی آج کے دور پر کتنی منطبق ہونے والی روایت ہے, کتنی فٹ ہے. یوشک ان تتداعی الامم علیکم, قریب ہے کہ ساری ملتیں ساری قومیں تم پر ایسے ٹوٹ پڑیں گی, کما تداع الاکلۃ علی قصتھا, جیسے بھوکے پیالوں پر اور دسترخوان پر ٹوٹ پڑتے ہیں. ایک قوم, ایک جماعت شدت سے بھوک کا احساس کر رہی ہے, یا وہ خطہ, وہ کمپاؤنڈ, وہ جگہ جہاں لوگ مختلف خیموں میں بند ہیں, پریشان حال ہیں, زلزلے کے بعد یا فتنہ اور فساد کے بعد کا موسم ہے, لوگ جمع ہیں ایک جگہ, ان کو کیمپ میں رکھ دیا گیا ہے. اب وہاں پر شدت کی بھوک کے وقت اگر کسی ذریعے سے کوئی خوراک وہاں تک پہنچائی جاتی ہے تو لوگ اس پر ٹوٹ پڑتے ہیں, جبکہ یہ سب کے سب انسان ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جیسے بھوکے دسترخوان پر جھپٹ پڑے, ٹوٹ پڑے, ایک زمانہ آئے گا کہ ساری قومیں اسلام دشمنی میں کامن ہوگی, اسلام دشمنی میں سب کے نظریات متحد ہو جائیں گے. آج عالم اسلام اور مسلمانوں کی اس سے بہتر حالت نہیں ہے. ہر قوم جب اس کے مخالف اسلام اور مسلمان آئے تو لاکھ دشمنیاں ایک طرف اور اسلام اور مسلمانوں کی دشمنی ایک طرف, یہود و نصارہ ایک ہو جاتے ہیں, ساری قومیں ایک ہو جاتی ہیں. کیوں؟ صحابہ کرام نے اس کی وجہ پوچھ لی, امن قلت منا یومئذ, یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آج ہم 313 ہیں تو 1000 پر فائق ہیں, غالب ہیں, ایسی کیا بات ہوگی؟ کیا ہماری تعداد بالکل ختم ہو جائے گی؟ نہیں ہوں گے, کم ہوں گے, ہماری کوانٹیٹی کم ہوگی؟ آپ نے فرمایا نہیں, بل انتم کثیر,
تم تو اکثریت میں رہو گے، ہر جگہ مسلمان نظر آئیں گے. ولکنکم غصاء کغصاء السیل، لیکن سیاسی اعتبار سے تمہارا اپنا کوئی وقار، تمہارا اپنا کوئی اپنی کوئی حیثیت نہیں ہوگی، کوئی ویلیو نہیں. کیسے؟ جیسے سمندر پر وہ لکڑی کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے اور کچرے، ہلکے پھلکے جو پانی پر تیرتے ہیں، خش و خاشاک، جھاگ، ان کی سمندر میں اپنی کیا حیثیت ہے؟ مد و جزر، سمندر میں اٹھنے والی لہریں ان کچروں کو جس طرف چاہیں کنارے لگا دیں. آج مسلمانوں کی اس سے مختلف حالت نہیں ہے، جو جب چاہے مسلمانوں کے ساتھ جیسا چاہے ویسا سلوک کر کے نکل جاتا ہے. ان کی اپنی سیاسی گرفت نہیں ہے، سیاسی پکڑ نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے پیغمبر سید الانبیاء والاتقیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے یہ بشارت دے دی تھی، ایک وقت ایسا آنے والا ہے جب اکثریت ہے، مسلمانوں کے پاس نہ مال کی کمی، نہ کوانٹیٹی کی کمی، نہ صلاحیتوں کی کمی، کسی بھی میدان میں مسلمان کسی بھی قوم سے پیچھے نہیں ہے. اس کے باوجود بھی یہ حیثیت کیوں ہے؟ صحابہ کرام نے اس کی وجہ پوچھی. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تنزع المحابۃ من قلوب عدوکم. مسلمان نے ہر زمانے میں ہتھیار کی بدولت جنگیں نہیں جیتی، بلکہ ہر دور میں مسلمانوں نے کوئی بھی میدان کارزار کو سر کیا ہے، فتح کیا ہے، تو روحانی طاقت کی بنیاد پر، اللہ کی مدد کی وجہ سے، وسائل کی وجہ سے نہیں. اور اس میں سب سے بڑا دخل یہ ہے کہ اللہ نے مسلمانوں کے خوف کو دشمنان اسلام کے دلوں میں بٹھائے رکھا ہے. فوجیں جب مسلم فوجوں کے قریب آتی تھیں تو ان کے دل تھرا اٹھتے تھے، وہ پہلے ہی زیر ہو جاتے تھے، ان کے حوصلے مسلم جماعتوں کے مقابلے میں آنے سے ٹوٹ جاتے تھے، اس لیے کہ مسلمانوں کا ایمانی جذبہ ویسا تھا، ان کی روح مختلف آلائش، مختلف عیاشیوں سے بالکل پاک و صاف تھی. دوسری قوموں پر مسلمانوں کا رعب تھا، لیکن جب مسلمانوں کی اکثریت ہوگی نام کو اور ان کی سیاسی گرفت کا یہ عالم ہوگا، تو اس کی وجہ یہ ہوگی کہ دشمنان اسلام کے دلوں سے مسلمانوں کی ہیبت نکال دی جائے گی. جن بنیادوں پر یہ جنگیں جیتتے تھے وہ بنیاد ہی ختم ہو گئی. اب مسلمانوں کی ہیبت دشمنان اسلام کے دلوں پر تو کجا، دشمنان اسلام کی ہیبت مسلمانوں کے دلوں پر تاری ہے. معاملہ بالکل الٹا ہے. وَيُجْعَلُ فِي قُلُوبِكُمُ الْوَحْنَ، اور اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ تمہارے دلوں میں وہن ڈال دیا جائے گا. وہن کیا ہے؟ جس کی وجہ سے دشمن کا خوف دل پر طاری ہو جاتا ہے. مسلم قوم کے دلوں پر دشمنان اسلام کا خوف حکومتیں کر رہا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ حب الحیاہ و کراہیت الموت. صحابہ کرام ہتھیلی پر موت لے کر گھومتے تھے، جب مرنا ہی ہے تو مرنے سے ڈرنا کیا؟ کتنا بچیں گے، کتنا جی لیں گے؟ ایک دن جب مرنا ہی ہے تو پھر موت سے کیا خوف کھانا؟ یہ صحابہ کرام کا مزاج تھا، اور ان کی یہ بنیادی طبیعتیں، مطمئن طبیعتوں نے مزاج بدل دیا، آسمان و زمین کے درمیان انقلاب پیدا کر دیا. حق بات میں کبھی کوئی چیز انہیں کمپرومائز پر، سمجھوتے پر مجبور نہیں کرتی تھی، دو ٹوک گفتگو کرتے تھے، اس لیے کہ انہیں موت کا خوف نہیں تھا. آج مسلمانوں کو موت کا خوف اور دنیاوی لالچ،
جب تک یہ چیز ہوگی سیاسی گرفت نہیں ہوگی، مجبوری، لاچاری، بے بسی، چیخو پکار، آہ و فغاں ہر طرف مسلمانوں کے معاشرے سے اٹھتی رہے گی، کیونکہ انہیں دنیا چاہیے اور اللہ نے مومنوں کے لیے دنیا بنا ہی نہیں ہے، مومنوں کے لیے تو آخرت ہے۔ وہ خلیفہ راشد ابن خطاب جن کے بارے میں محمد عربی نے کہا تھا صلی اللہ علیہ وسلم، ابن الخطاب ما لقیک الشیطان سالکا فجا الا سلک فجا غیر فجک، اے ابن خطاب جس راستے سے تو گزر جائے کسی شیطان کو مجال نہیں ہے کہ اس راستے سے گزرے۔ وہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس آئے، دیکھا کہ آپ لیٹے ہیں اور آپ کے جسم پر چٹائیوں کے نشانات ہیں، رونے لگے، کہا اللہ کے نبی علیہ السلام قیصر و کسرا کے شاہان کا عالم یہ ہے، وہ اللہ کے دشمن ہیں اور ان کی عیاشی کا عالم یہ ہے کہ سونے چاندی کے برتنوں میں کھاتے ہیں، اور وہ جن محلات میں رہتے ہیں ان کی دیواروں پر سونے کے پانی کو، ان اس کے مائے کو پالش کیا جاتا ہے، اور آپ سید الانبیاء ہیں، افضل البشر ہیں، اور آپ کی بے پریشانی کا، بے بسی کا یہ عالم ہے کہ آپ لیٹتے ہیں تو چٹائی کا نشان آپ کے جسم پر پڑ جاتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا اچھا جواب دیا، یا ابن خطاب تمہارا ایمان کیا ابھی مکمل نہیں ہوا؟ کیا تمہیں ابھی بھی شک ہے اسلام کی حقانیت پر؟ ان لہم فی الدنیا ولنا فی الآخرہ، جو تمہیں نظر آ رہا ہے یہ ان کے لیے دنیا میں ہے اور ہمارے لیے آخرت میں ہے، یہ سودا مہنگا نہیں ہے۔ دنیا کی حیثیت کیا ہے؟ سمندر میں انگلی ڈبوئی، انگلی کی نوک پر جتنا پانی آیا ہے دنیا ہے، اور اتاہ سمندر یہ اخروی زندگی ہے۔ جس نے ایمان کا سودا کیا، دنیا کو بیچ کر ایمان کو خریدا، اس کا سودا مہنگا نہیں ہے، اور جس نے ایمان کو فروخت کر دیا دنیا حاصل کر کے، وہ بہت بڑے خسارے میں، گھاٹے میں اور ٹوٹے میں ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا، تم دیکھ رہے ہو دشمنان اسلام کو کس حالت میں زندگی گزار رہے ہیں، کس طرح سے عیاشی میں مبتلا ہیں، ہر طرح کی آسانی، ہر طرح کی فیسلٹیز دشمنان اسلام کو مہیا ہیں، آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا، لو کانت الدنیا عند اللہ مثل جناح بعوضۃ ما سقا منہ کافرا شربۃ ماء، اگر دنیا کی حیثیت جس میں امریکہ کے بڑے بڑے شہر شامل ہیں، جس میں افریقہ کے جنگلات شامل ہیں، جس میں سمندری دولت شامل ہے، ساری دنیا کی حیثیت اللہ کے نزدیک مچھر کے ایک پر کے برابر بھی ہوتی، تو اللہ کسی کافر کو ایک گھونٹ پانی بھی دیتا نہیں دیتا۔ معلوم یہ ہوا کہ اس پوری دنیا کی بے سر و سامانی کا عالم یہ ہے کہ اللہ کے نزدیک ایک مچھر کے ایک پر کے بھی برابر نہیں ہے، اس وجہ سے اللہ نے فراہم کر دیا ہے، جتنا کھانا ہے کھا لو، جتنا ہے پینا ہے پی لو، تمہارے لیے تو دنیا ہے اور مومنوں کے لیے تو آخرت ہے۔ لیکن اگر مومن اپنے لیے دنیا کو سب کچھ سمجھ بیٹھے، تو پھر انہیں اپنے ایمان کا محاسبہ کرنا چاہیے کہ آیا وہ مومن ہے بھی کہ نہیں ہے۔ میرے بھائیوں، اللہ رب العالمین نے جس انداز سے موت کا نقشہ کھینچا ہے، بڑا ہی پر لطف ہے، سمجھنے کے لیے کافی ہے۔ دنیا کی اور موت کی مثال اللہ نے کیسے دی؟ انما مثل الحیات الدنیا کما ان انزلناہ من السماء فاختلط به نبات الارض مما یاکل الناس والانعام حتى اذا اخذت الارض زخرفها وزينت وظن اهلها انهم قادرون عليها اتاها امرنا ليلا او نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالامس۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، دنیاوی زندگی کے مثال اس پانی کی طرح ہے
جس کو ہم نے آسمان سے نازل کیا، اور ایک بیج زمین کے اندر پانی کا منتظر تھا، اس بیج کو پانی لگا، بیج کے اندر نمو پیدا ہوئی، رویدگی پیدا ہوئی، وہاں سے کوپل پھوٹی اور پودا نکلا. فاختلط به نبات الارض مما ياكل الناس والانعام، پھر جو پودا نکلا ہریالی آئی، ثمر آور درخت ہو گیا، پھلدار درخت ہو گیا، تو جانور اور چوپائے نے بھی استعمال کیے اور انسانوں نے بھی استعمال کیا. حتی اذا اخذت الارض زخرفها وزینت، یہاں تک کہ جب فراوانی بڑھ گئی اور یہ امکانات ختم ہو گئے کہ اب یہ پھل فروٹ گلہ اناج کا خاتمہ ہوگا، یہ سارے اندیشے ختم ہو گئے. وظن اہلھا انہم قادرون علیہا، اور کھیتی باڑی کرنے والے کسانوں نے سمجھ لیا کہ اب اس کی کٹائی کرنی ہے. اتاہ امرنا لیلا او نہارا، تو رات کے کسی پہر میں، دن کے کسی اجالے میں ہمارے حکم سے ایک آندھی چلی، بگولے نے کھیتی کو خراب کر ڈالا. ارے ابھی ہم نے کل یہ سوچا ہی نہیں تھا، ہم تو کٹائی کی تیاری میں تھے، یہ سارے پلان بنا رکھے تھے، بڑے منصوبے بنائے تھے، لیکن کس کو خبر تھی کس طرف سے آندھی آئے گی، کس کو خبر تھی کہ اولے پڑنے لگیں گے، کس کو خبر تھی کہ پوری کھیتی تہس نہس ہو جائے گی. فجعلناها حصیدا کأن لم تغن بالامس، پھر ہم نے کھیتی کو، لہلہاتی کھیتیوں کو ایسے کر دیا جیسے اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں تھی، کٹی ہوئی کھیتی ختم ہو گئی، پانچ پانچ سو درخت گر گئے، سارے سنترے خراب ہو گئے. یہ مثالیں ہم اس لیے دیتے ہیں تاکہ غور و فکر کرنے والے اس سے نصیحت حاصل کریں. اللہ رب العالمین نے تمہید میں کیا کہا، انما مثل الحیات الدنیا، یہ جو مثال ہے یہ دنیاوی زندگی کی مثال ہے. بچہ بچپن سے جوان ہوا، لہو لعب میں تھا، کھلونے کھیلتے کھیلتے چھوڑ کر بھاگ جاتا تھا، مٹی کے گھروں دے بناتا تھا اور مٹی کا قلعہ بنا کر گھر بھاگ جاتا تھا.